کثرت ایتھیسٹس وہ کرسچینٹی سے ایتھیزم کی طرف کنورٹ ہوئے، عیسائیت سے دہریت کی طرف تبدیل ہوئے. وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ مشاہدے کا وہ ادارہ جو آپ کو آپ کے باطن کے اضطراب کے سوال کا جواب دیتا ہے، جو آپ کے باطن میں اٹھنے والے طوفانوں کو روک کر آپ کو کنارے سے اور سلامتی سے ہم کنار کرتا ہے، وہ نہ تاریخ ہے نہ مظاہر فطرت کا مطالعہ ہے، وہ تیسرا ادارہ خود انسان کا اپنی ہستی میں اپنے باطن میں اترنے کا وہ روحانی مشاہدہ ہے. اور ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ دین کی بنیاد کس بات پہ ہے، اور اس بنیاد کے ساتھ متعلقہ چیزوں کی حیثیت کیا ہے، ان کی حقیقت کیا ہے. دین کی بنیاد قرآن پہ ہے.